बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आते हैं गैब से मज़ामी ख़याल में, आते हैं गैब से मज़ामी ख़याल में, गालिब सरीर खामा नवाए सरोश है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ आपका मुअल्लिम हमज़ा इकबाल निज़ामी और एक और ख़ूबसूरत सी वीडियो लेकर आपके सामने हाज़िर हुआ हूँ। इससे कबल कि मैं अपनी वीडियो का बाकायदा आगाज़ करूँ, आपसे गुजारिश है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करना ना भूलें ताकि रेगुलर अपडेट्स जो हैं वो आप तक आती रहें। तो अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आज जो वीडियो में लेकर आपके लिए हाज़िर हुआ हूँ वो है जमात नाहम के तलबा व तालिबात के लिए और नेशनल बुक फाउंडेशन की जो किताब है उसमें मौजूद, जो फेडरल बोर्ड के लिए पढ़ाई जा रही है, उसमें मौजूद आपके हिस्सा नसर में आखिरी सबक है आपका, जिसका उन्वान है, सबक नंबर 9 है, ये आखिरी सबक है और इसका उन्वान है अपनी मदद आप। बचपन से हम ये मशहूर कौल, मशहूर मकोला सुनते आ रहे हैं कि अपनी मदद आप, खुदा उनकी मदद करता है जो अपनी मदद आप करते हैं। तो इस मजमून के लिखने वाले हैं, मुसन्निफ हैं सर सैयद अहमद ख़ान। सर सैयद अहमद ख़ान से मैं और आप, हम सब बहुत अच्छी तरह से वाकिफ़ हैं। हमने जो है वो हमेशा से सर सैयद अहमद ख़ान के बारे में बचपन से लेकर अब तक पढ़ा है और हम ये जानते हैं कि ये वो पहले शख्स हैं कि जिन्होंने गोया ये कहकर कि यहाँ पर दो कौमें आबाद हैं बरे सग़ीर के अंदर, इसकी दो कौमी नज़रिया की समझ लीजिए कि बुनियाद रख दी थी। तो ये आप याद रखें कि सर सैयद अहमद ख़ान वो हैं। फिर इनके और भी दीगर मुसलमानों के लिए तालीमी, इल्मी और अदबी कारनामे हैं कि जिनके ज़रिए मुसलमान जो हैं वो तहरीक आज़ादी पाकिस्तान की तरफ राग़िब हुए। तो सर सैयद अहमद ख़ान का ये मजमून है सिनफ़े नसर के एतबार से, और मुआख़िज़ जिस किताब से ये लिया गया है वो है इंतखाब मज़ामीन सर सैयद, यानी सर सैयद अहमद ख़ान मज़ामीन लिखा करते थे, उसमें से जो इंतखाब किए गए मजमून हैं वो सर सैयद अहमद ख़ान के यहाँ पर शामिल किए गए हैं। तो अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आपको याद दहानी करवाता चलूँ कि हिस्सा नसर के सबक आपके पेपर के लिए कितने ज़रूरी हैं। सबसे पहले हम इस पर बात करेंगे। तो आपका सवाल नंबर 2 का हिस्सा नंबर जो अलिफ होगा उसमें आपको एक पैराग्राफ दिया जाएगा। आपके इन असबाक में से मौजूद जो जो आपके सबक हैं यहाँ पर, उनमें मौजूद पैराग्राफ होगा उन्हीं में से, और उस पैराग्राफ को आप पढ़ेंगे और उसके आखिर में सवालात और जवाबात ये होंगे, उनके आपने सवालात के जवाबात देने हैं उस पैराग्राफ को पढ़कर और उस चैप्टर को समझकर। तो ये हिस्सा आपका 16 नंबर का है। और इसके अलावा सवाल नंबर 3 में आपकी पैराग्राफ की तशरीह आती है, वो आपने करनी होती है, जिसमें फ़नी मौसिन या इजाफी हवाला या मफहूम वगैरह नहीं लिखते। हाँ, अगर आप चाहें तो जो मैंने शुरू में गालिब का शेर पढ़ा था कि आते हैं गैब से मज़ामी ख़याल में, कि ये जो मजमून हैं शायरी के, ये मुझे गैब से आते हैं। गालिब सरीर खामा, सरीर कहते हैं आवाज़ को और खामा कहते हैं वो आवाज़ जो कलम से निकले, सरीर खामा का ये मतलब है। नवाए सरोश है, नवा आवाज़ को कहते हैं, और सरोश यानी फरिश्ते की आवाज़ है, गोया कलम से निकलने वाली जो बात है। क्योंकि मजमून एक ऐसी सिनफ है जिसमें सच्चाई के साथ, दलाइल के साथ और बड़ी जिम्मेदारी के साथ जो है वो इल्म दूसरों के साथ उसको शेयर किया जाता है, नॉलेज को, इल्म को जो है वो दूसरों के साथ उसका इजाफा किया जाता है दूसरों के इल्म में भी। तो ये याद रखें कि इसके बाद हम देखते हैं, माजरत ये मैं मिटाना भूल गया, यहाँ पर मजमून की तारीफ जो है वो मौजूद होगी। हम मजमून की तारीफ को देखेंगे, मजमून क्या होता है, फिर उसके बाद हम सर सैयद अहमद ख़ान के इस मजमून को पढ़ेंगे। क्योंकि ये मजमून है, ये समझाया तो आपको तभी जा सकता है कि जब इसको हम एक तरीके से मुकम्मल तौर पर पढ़ेंगे। तो मजमून की तारीफ देखिएगा। सबसे पहले, किसी खास मौजू पर ख्यालात, मालूमात और दलाइल का मुनज़्ज़म और मरबूत तहरीरी इजहार मजमून कहलाता है, जिसमें मुसन्निफ अपने नज़रियात, तज्ज़िये पेश करता है और के आम तौर पर 3 हिस्से होते हैं। देखिए, मजमून अपने ख्यालात, जज्बात, एहसासात और जो मुशाहिदा होता है, जो ऑब्जर्वेशन होती है मजमून लिखने वाले की, वो अपने इल्म के मुताबिक
ان تمام چیزوں کے تحت ایک مضمون کو تحریر کرتا ہے، اور وہی مضمون دوسروں کے لیے جو ہے وہ معلومات کا ذریعہ بھی ہوتا ہے، اور دوسروں کے لیے لطف اندوز ہونے کا بھی ساتھ ساتھ معلومات کے ساتھ ساتھ ذریعہ ہوتا ہے۔ تو آپ نے یہ بات یاد رکھنی ہے کہ مضمون کے 3 حصے ہوتے ہیں۔ سب سے پہلا حصہ ہے تمہید، اس کو تعارف یا آغاز بھی کہا جاتا ہے، جس میں مضمون کا تعارف ہوتا ہے۔ ظاہر ہے کوئی ٹاپک ہوگا کسی ایک متعین موضوع پر، خاص موضوع پر، طے شدہ موضوع پر یہ جو ہے وہ مضمون لکھا جاتا ہے۔ اس طرح پھر اس کی تفصیل ہوگی، وضاحت ہے، جس کو نفس مضمون بھی کہا جاتا ہے، یعنی اس میں ہم اپنا جو موضوع ہوتا ہے اس کے مطابق دلائل شامل کرتے ہیں، براہین ہوتے ہیں، اس میں اشعار بھی ہو سکتے ہیں اسی حصے میں دیگر چیزیں، کہ جیسے کہ دیکھیے آپ کہ کوئی اضافی حوالہ، جیسے کسی کا کہا ہوا کوئی قول ہے، جیسے یہاں پر خدا ان کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں، یہ قول جو ہے یہ کوٹ کیا گیا ہے۔ تو اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں، اور اختتام میں نتیجہ ہوتا ہے دلیل کے ساتھ، اور کسی مسئلے کے حل کے لیے کوئی سجیشن دی جاتی ہے یا کوئی تجویز دی جاتی ہے مصنف کی جانب سے۔ تو اس کو ایک پراپرلی یا ایک آپ یوں کہہ لیں کہ منظم طریقے سے ایک اختتام کے تحت جو ہے وہ ختم کیا جاتا ہے مضمون کو۔ اب دیکھیں یہ جو مضمون ہے سر سید احمد خان کا، سر سید احمد خان کی میں نے آپ کو کچھ خدمات بتائی تھی۔ یہ علی گڑھ کالج کے بانی ہیں، محمدن اورینٹل سکول، پھر علی گڑھ ڈگری کالج، اور آج کل وہ علی گڑھ یونیورسٹی ہے۔ یہ مسلمانوں کے لیے سر سید احمد خان نے انگریزوں سے کہہ کر بنوائی، پھر سائنٹیفک سوسائٹی کا قیام کیا مسلمانوں کے لیے، اور پھر مسلمانوں کے لیے سر سید احمد خان نے جو ہے وہ 2 تہذیب الاخلاق رسالہ اسباب بغاوت ہند، اس میں سر سید احمد خان کے مضمون ہوتے تھے۔ اور سر سید احمد خان کا ایک اور بھی بڑا زبردست کارنامہ ہے، وہ یہ کہ انہوں نے المشہور مسدس حالی، جسے مد و جزر اسلام کہا جاتا ہے، آپ کی کتاب میں موجود غالباً 4تھی نظم ہے محنت کی برکات، وہ میں نے اس کے بارے میں آپ کو بتایا، وہ ویڈیو میں موجود ہے، آپ وہ ویڈیو بھی ضرور دیکھیے۔ اس میں جو ہے وہ بتائی گئی ہیں ساری چیزیں محنت کی برکات نظم میں، اور وہ سر سید احمد خان کے کہنے پر الطاف حسین حالی نے لکھی تھی، جس سے قوم کو بڑا جوش اور ولولہ آیا۔ تو سر سید احمد خان اس قوم کے زوال سے پریشان تھے، اور وہ قوم کو ایک مرکز پر لانا چاہتے تھے، جس کی وجہ سے انہوں نے، ان کے دوستوں نے مل کر قوم کے لیے بڑا جو ہے وہ اہم کردار ادا کیا۔ تو دیکھیے اس سبق کے اہم نکات، جو اس میں امپورٹنٹ چیزیں ہیں، مسلمانوں کی موجودہ حالت اور اس کی تاریخ۔ اچھا، مسلمان زوال کا شکار ہے۔ یہ وہ دور ہے کہ جب 1857 کی جنگ آزادی جو ہے 1857 کی، اس کے حالات بن رہے ہیں، اور ایسے دور میں خواجہ الطاف حسین حالی اور سر سید احمد خان جیسے جو لوگ ہیں وہ مسلمانوں کی اصلاح کر رہے ہیں۔ انہیں معلوم ہے کہ انگریز جو ہیں اور ہندو اور سکھ یہ کبھی بھی مسلمانوں کے حق میں نہیں ہیں، مسلمان کم تعداد میں ہیں، مسلمانوں کے پاس اتنے اثاثے نہیں ہیں، مال و دولت کی کمی ہے، اور مسلمانوں کے پاس جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ بڑی بڑی نوکریوں پر، سیٹوں پر جو ہیں وہ انگریزوں نے ہندوؤں کو یا خود قائم ہیں، وہ ان کے پاس کوئی خاص جو ہے وہ عہدہ نہیں ہے، کیونکہ وہ علمی لحاظ سے کم ہیں، ان کے پاس علم نہیں ہے، ڈگریاں نہیں ہیں، تو ان کے علم کے تعلیم کا بندوبست، وہ زیادہ تعلیم یافتہ نہیں تھے مسلمان، تو مسلمانوں کے لیے انہوں نے، سر سید احمد خان نے تعلیمی کوششیں کی، اور انہوں نے کہا کہ تعلیم ہی وہ واحد ذریعہ ہے کہ جس کے ذریعے اس قوم کو یعنی انگریزوں کو شکست دی جا سکتی ہے۔ دوسرا، مسلمانوں کے لیے سر سید اور دیگر شعراء و مصنفین کی خدمات۔ سر سید کے 2 رسالے تھے، رسالہ تہذیب الاخلاق اور رسالہ اسباب بغاوت ہند، کہ جس کے ذریعے سر سید احمد خان نے جو ہے وہ بڑی اچھی ایک رہنمائی کی امت مسلمہ کی، اور ان کے مضامین شامل ہیں۔ یہ بھی مقالات سر سید ان کو کہا جاتا ہے، یہ بھی انہی میں سے لیا گیا ایک مضمون ہے۔ ان کے اہم اثر شعراء تھے، جیسے کہ میں نے خواجہ الطاف حسین حالی کا بھی ذکر کیا ہے، تو سر سید احمد خان کے کہنے پر انہوں نے جو ہے وہ مسلمانوں کی اصلاح کی۔ تو مضمون میں مسلمانوں اور برِ صغیر کے لوگوں کی اصلاح، تو یہ وہی اصلاح ہے جو میں آپ کو شروع میں بتا چکا کہ اپنی مدد آپ، اس ایک مقولے پر یہ سارا مضمون ہے، اس کا جو ٹاپک ہے وہ یہی ہے کہ اپنی مدد آپ کرنا۔ تو کیسے، یہ اس کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ کیونکہ سر سید احمد خان نے یہ چیز آبزرو کی، یہ چیز، اس کا مشاہدہ کیا، یہ چیز دیکھی کہ مسلمان جو ہیں وہ اخلاقی سطح پر بھی کمتر ہیں اپنے آپ کو، اور پھر وہ احساس کمتری کا شکار ہیں، ٹھیک ہے، اور وہ یہ سوچتے ہیں کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ لہٰذا ان کو یہ بات بتانا کہ انسان اگر چاہے تو کچھ بھی کر سکتا ہے، اور اس پورے مضمون کا جو مرکزی خیال ہے وہ یہ ہے کہ دوسروں پر انحصار نہ کیا جائے، ڈیپینڈ نہ کیا جائے، بلکہ معذرت
इंडिपेंडेंट हुआ जाए, यानी कि किसी पर डिपेंड ना किया जाए। मुसलमान जो हैं वो अखलाकी और तहजीबी सतह पर अंग्रेजों के जेर अताब थे और वो यही चाहते थे कि उनसे वो इम्प्रेस तो थे, अंग्रेजों से मुतासिर थे मुसलमान, लेकिन उनके तौर तरीकों को भी अपनाना, और सिर्फ तौर तरीकों को अपनाना नहीं बल्कि उनके मोहताज होकर रह गए और हिंदुओं के मोहताज होकर रह गए। लिहाजा सर सैयद अहमद खान ने यह कहा कि जब तक अपने दिल के अंदर की मजबूती, दिली कवा का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, कवा कहते हैं कुव्वत को, कि अल्लाह ताला ने जो एक रिश्ता कायम किया है तमाम इंसानों के अंदर, वो एक हबलुल मतीन है। हबलुल मतीन उसे कहते हैं कि एक मजबूत रस्सी है। तो अल्लाह ताला ने हर इंसान को वो सलाहियत दी है कि वो अपने लिए कुछ कर सके, बस उस सलाहियत का वक्त पर इस्तेमाल करना ये इंसान के अपने हाथ में होता है, और इसीलिए सर सैयद अहमद खान ने ये मजमून तहरीर किया है। तो आइए अजीज तलबा व तालिबात, हम इस मजमून को पढ़ते हैं और फिर जो है इसका मैं पस मंज़र और इसका मरकजी ख्याल आपको बता चुका हूँ। इस मजमून को पढ़ते हैं ताकि इसके मुश्किल अल्फाज के मानी भी आपको बताए जा सकें। तो ये आपकी किताब में मौजूद सफ़ा नंबर 68 है, यानी पेज नंबर 68 है। खुदा उनकी मदद करता है जो अपनी मदद आप करते हैं। ये एक नहायत उम्दा और आजमुदा मकूला है। इस छोटे से फिक्रे में इंसानों और कौमों और नस्लों का तजुर्बा जमा है। ये एक शख्स में अपनी मदद करने का जोश उसकी सच्ची तरक्की की बुनियाद है, और जब ये जोश बहुत से शख्सों में पाया जावे तो वो कौमी तरक्की और कौमी ताकत और कौमी मजबूती की जड़ है। वो कहते हैं कि अगर किसी शख्स में कौम के लिए जज्बा और एहसास पाया जाए, कौम को सुधारने के लिए, इस्लाह करने के लिए, तो फिर ये जज्बा जो है ये किसी भी शख्स के लिए वो सिर्फ एक शख्स का नहीं रह जाता, बल्कि फिर वो पूरी कौम का जज्बा बन जाता है, और फिर एक दिन वो कौम को उस मकाम तक ले जाता है कि जो उस कौम का असल मकाम होता है। जबकि किसी शख्स के लिए या किसी ग्रोह के लिए कोई दूसरा कुछ करता है तो उस शख्स में से, इस ग्रोह में से वो जोश अपनी मदद आप करने का कम हो जाता है। वो कहते हैं इसके बरक्स, यानी इसकी निस्बत अगर कोई ऐसा आदमी है जो दूसरों पे ही निसार करता है तो वो क्या है कि वो उसमें से अपनी मदद आप करने का जज्बा चला जाता है, और जरूरत अपने आप मदद करने की उसके दिल से मिटती जाती है, और उसके साथ गैरत जो एक निहायत उम्दा कुव्वत इंसानी है, और इसी के साथ इज्जत जो असली चमक दमक है इंसान की, आज खुद जाती रहती है। कहता है मुसन्निफ, ये लिखते हैं सर सैयद अहमद खान, कि जब इंसान दूसरों पर इन्हिसार करना शुरू कर दे और अपने लिए खुद कुछ ना करे, तो उस वक्त तक हिम्मत ना करे, अज़म ना करे, इरादा ना करे, तो फिर वो दूसरों पर ही इन्हिसार करना शुरू कर देता है। तो फिर ऐसा क्या होता है उसके साथ कि उसके दिल से इज्जत और गैरत जाती रहती है, और फिर क्या होता है जबकि एक कौम का ये हाल हो तो वो सारी कौम दूसरी कौमों की आंख में जलील और बेगैरत और बेइज्जत हो जाती है। आदमी जिस कदर के दूसरे पर भरोसा करते जाते हैं, खुद अपनी भलाई और अपनी तरक्की का भरोसा गवर्नमेंट ही पर क्यों ना करें, ये अमर बद यही और ला बदी है। ये अमर बदी और ला बदी है, और वो इसी कदर बेमदद और बेइज्जत होते जाते हैं। ऐ मेरे हमवतनों भाइयों, क्या तुम्हारा यही हाल नहीं है? एशिया की तमाम कौमें यही समझती रहती हैं कि अच्छा बादशाह ही रियाया की तरक्की और खुशी का जरिया होता है। यूरोप के लोग जो एशिया के लोगों से ज्यादा तरक्की कर गए हैं, ये समझते थे कि एक उम्दा इंतजाम कौम की इज्जत, भलाई, खुशी और तरक्की का जरिया है, ख्वाह वो इंतजाम बाहमी कौम के रस्मो रवाज का हो या गवर्नमेंट का। और यही सबब है कि यूरोप के लोग कानून बनाने वाली मजलिसों को बहुत बड़ा जरिया इंसानी तरक्की का ख्याल करके उनका दर्जा सबसे आला और निहायत बेशबहा समझते थे, मगर हकीकत में ये सब ख्याल गलत हैं। एक शख्स फर्ज करो कि वो लंदन में आयरलैंड की तरफ से पार्लियामेंट का मेंबर ही क्यों ना हो जाए, या कलकत्ता में वाइसराय और गवर्नर जनरल काउंसिल में हिंदुस्तान का मेंबर ही होकर क्यों ना बैठ जावे, कौमी इज्जत, कौमी भलाई और कौमी तरक्की क्या कर सकता है? बरस दो बरस में किसी बात पर वोट दे देने से गो वो कैसी ही ईमानदारी और इंसाफ से क्यों ना दिया हो, कौम की क्या भलाई हो सकती है? बल्कि खुद उसके चाल चलन पर, उसके बर्ताव पर भी इसका कोई असर पैदा नहीं होता, तो कौम के बर्ताव पर क्या असर पैदा हो सकता है?
ہاں یہی بات بے شبہ ہے کہ گورنمنٹ سے انسان کے برتاؤ میں کچھ مدد نہیں ملتی، بلکہ عمدہ گورنمنٹ سے فائدہ یہ ہے کہ آدمی آزادی سے اپنے قوا کی تکمیل اور اپنے شخصی حالت کی ترقی کر سکتا ہے۔ قوا کسے کہتے ہیں؟ دلی قوت کو، ول پاور کو۔ اب یہ جو میں نے پورا پیراگراف پڑھا ہے، اس پیراگراف کے اندر سر سید احمد خان یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ ساری باتیں گورنمنٹ پر نہیں ہیں۔ ہم اکثر اپنی خامیاں جو ہیں وہ شخصی اعتبار سے ہم گورنمنٹ پر ڈال دیتے ہیں کہ گورنمنٹ یہ نہیں کر سکی، گورنمنٹ یہ نہیں کر سکی۔ گورنمنٹ کا کام سہولیات دینا ہے، لیکن ان سہولیات سے لطف اندوز فائدہ لے کر کے ان سہولیات سے اور ان سہولیات میں سے قوم کی بھلائی کرنا، ملت کی بھلائی کرنا، یہ ہر شخص کا فرض ہے۔ اور شخصی غیرت جو ہوتی ہے ہر انسان کے اندر ہے۔ باحیثیت قوم کے فرد ہم ایک غیرت مند قوم سے تعلق رکھتے ہیں جو کہ امت مسلمہ ہے، اور ہمارا جو سبز ہلالی پرچم ہے وطن عزیز پاکستان کا، اور یہ جو پاکستانی قوم ہے یہ غیرت مند قوم ہے، اور یہ ایسی قوم ہے کہ جس قوم نے بڑے بڑے دشمنوں کو جو ہے وہ دھول چٹوائی ہے۔ لیکن وہ یہ کہتا ہے کہ اگر کوئی شخص بھی تمام تر انحصار، تمام تر ڈیپینڈ، اگر شخصی حالت یہ ہے کہ وہ تمام تر ڈیپینڈ گورنمنٹ پر کرے گا، تو گورنمنٹ تو جو سہولیات دے گی، لیکن وہ خود کچھ نہیں کر پائے گا۔ بحیثیت قوم وہ ایک شخص کے طور پر کوئی اپنا کردار ادا نہیں کر پائے گا۔ اگلا پیراگراف دیکھیے۔ یہ بات روز بروز روشن ہوتی جاتی ہے کہ گورنمنٹ کا فرض بنسبت مثبت اور معمل ہونے کے زیادہ تر منفی اور مانع ہے، اور وہ فرض جان اور مال اور آزادی کی حفاظت ہے۔ جبکہ قانون کا عمل درآمد دانش مندی سے ہوتا ہے تو آدمی اپنی جسمی اور ذہنی محنت کے ثمروں کا بے خطر حظ اٹھا سکتا ہے۔ اچھا، بے خطر حظ، بے خطر کا مطلب ہوتا ہے بغیر خوف کے، اور حظ اٹھانا یعنی کہ لطف لینا، مزہ لینا۔ جس قدر گورنمنٹ کی حکومت عمدہ ہوتی ہے اتنا ہی ذاتی نقصان کم ہوتا ہے، مگر کوئی قانون گو وہ کیسا ہی ابھارنے والا کیوں نہ ہو، سست آدمی کو محنتی، فضول خرچ کو کفایت شعار، شراب خور کو تائب نہیں کر سکتا، بلکہ یہ باتیں شخصی محنت، کفایت شعاری، نفس کشی سے حاصل ہو سکتی ہیں۔ قومی ترقی، قومی عزت، قومی اصلاح، قومی عمدہ عادتوں، عمدہ چال چلن، عمدہ برتاؤ کرنے سے ہوتی ہے، نہ گورنمنٹ میں بڑے بڑے حقوق اور اعلیٰ درجے حاصل کرنے سے۔ اب یہاں پر انہوں نے بڑی خوبصورت بات کر دی۔ انہوں نے کہا کہ کتنی سخت گورنمنٹ کیوں نہ ہو، یا کتنی ہی جو ہے وہ عمدہ گورنمنٹ کیوں نہ ہو، کتنی اچھی گورنمنٹ کیوں نہ ہو، لیکن وہ ایک کاہل اور سست آدمی کو اپنی منزل پر نہیں لا سکتی۔ اسی طرح سے وہ کسی شرابی کو توبہ نہیں کروا سکتی، کسی چور کو چوری سے توبہ نہیں کروا سکتی۔ ہاں، بہت ہوا تو اس پر سزائیں مقرر کی جائیں گی، سزا ہونے کے بعد اس شخص کو مزید اس جرم میں مزہ آنے لگتا ہے۔ تو یہ بات اپنی شخصی غیرت پر ہے، اور یہ بڑی خوبصورت بات کی سر سید احمد خان نے کہ واقعتاً آج بھی ہماری قوم کا یہی حال ہے، اور ہمیں باحیثیت قوم سر سید کے اس مضمون سے یہی مشعل راہ ہمیں ملتی ہے کہ ہم جو ہے وہ باحیثیت قوم کا ایک فرد ہونے کے ناطے، ٹھیک ہے، اپنا کردار ادا کریں، کیونکہ اقبال کہتے ہیں کہ فرد تا اندر جماعت گم شد۔ ایک فرد جو ہے اس کے اندر وہ پوری جماعت رکھتا ہے، اگر وہ اپنی قوم کے ساتھ جڑا ہوا ہے، اور وہ کیا کرتا ہے، وہ اپنے اندر اگر وہ محنت کرے، ہمت کرے اور پہچانے کہ اس کا اصل مقام کیا ہے، تو وہ اپنے اندر ایک پوری جماعت کو سمیٹے ہوئے بیٹھا ہے۔ یعنی اس کے اندر وہ طاقت ہے کہ وہ لوگوں کو ایک مرکز پر اکٹھا کرے، مثبت کام کے لیے، منفی کام کے لیے نہیں، مثبت کام کے لیے۔ تو قطرہ وسعت طلب کلثم شود، کہ یہاں پر اگر میں اس کی یوں تشریح کروں کہ اقبال نے کہا کہ ایک جو قطرہ ہوتا ہے وہ تب تک سمندر ہے کہ جب تک وہ سمندر میں پڑا ہے، لیکن اگر ایک قطرہ سمندر سے نکال دیا جائے تو وہ قطرہ ہے۔ اسی طرح ایک شخص اگر اپنی قوم کے لیے احساس کرتا ہے، سوچتا ہے اور قوم کے ساتھ جڑ جاتا ہے اور اس کی بھلائی چاہتا ہے، تو پھر وہ پوری قوم بن جاتا ہے، اور اگر الگ ہو جائے تو وہ اپنی شخصی برائیوں کی وجہ سے دنیا میں ذلیل و خوار اور زوال پذیر ہو جاتا ہے۔ فرد تنہا از مقاصد غافل است، اقبال کہتے ہیں کہ جو آدمی تنہا ہے وہ اپنے مقاصد سے غافل ہے، وہ کچھ نہیں کر سکتا۔ قوت شاشفتگی را مائل است، اگر میں اس کا ترجمہ آسان الفاظ میں کروں تو اقبال کہتے ہیں کہ اس میں قوت تبھی آتی ہے کہ جب وہ اپنی شخصی غیرت کے تحت اپنی قوم کے لیے کچھ کرنے کا جذبہ رکھتا ہے۔
अगला पैराग्राफ देखिए। ये एक नेचर का कायदा है कि जैसा मजमुआ कौम के चाल चलन का होता है, यकीनी इसी के मुआफिक उसके कानून और उसके मुनासिब हाल गवर्नमेंट होती है। जिस तरह के पानी खुद अपनी पंसाल में आ जाता है, इसी तरह उम्दा रियायत पर उम्दा हुकूमत होती है, और जाहिल खराबो ना तरबियत याफ्ता रियाया पर वैसी ही अक्कड़ हुकूमत करनी पड़ती है। तमाम तजर्बों से साबित हुआ कि किसी मुल्क की खूबी, उम्दगी और कदर मंजिलत बानिस्बत वहाँ की गवर्नमेंट के उम्दा होने के ज़्यादातर इस मुल्क की रियाया के चाल चलन, अखलाक व आदात, तहजीब व शाइस्तगी पर मुनहसर है, क्योंकि कौम शख्सी हालतों का मजमुआ है और एक कौम की तहजीब और दर हकीकत इन मर्दों, औरतों और बच्चों की शख्सी तरक्की से जिनसे वो कौम बनी है। अब यहाँ पर सीधी सी बात है, जैसी अवाम होती है वैसे हुक्मरान होते हैं। यानी कि अगर अवाम सख्त है, अक्खड़ है, और ऐसी अक्खड़ और सख्त हुकूमत करनी पड़ती है। अब जैसे हमारी हुकूमत है, इसने कुछ ऐसे रूल्स मुतारिफ करवाए हैं जो कि अगरचे हमें बुरे लग रहे हैं, लेकिन उसके अगर पीछे देखा जाए तो हमारी शख्सी हालत कुछ खराब है, कि जिसको देखते हुए तहजीब याफ्तगी हम में पैदा करना और अच्छा इखलाक और अच्छा नस्बुलैन, उसके लिए गवर्नमेंट ने ये असूल मुतय्यन किए हैं। अगला पैराग्राफ देखिए। कौमी तरक्की मजमुआ है शख्सी मेहनत, शख्सी इज्जत, शख्सी ईमानदारी, शख्सी हमदर्दी का। इसी तरह कौमी तनज़्ज़ुल यानी जवाल मजमुआ है शख्सी सुस्ती, शख्सी बेइज्जती, शख्सी बेईमानी, शख्सी खुदगर्जी का और शख्सी बुराइयों का। ना तहजीबी व बद चलनी जो अखलाको तमद्दुनी या बामी मुआशरत की बदियों में शुमार होती है, दर हकीकत वो खुद उसी शख्स की आवारा जिंदगी का नतीजा है। अगर हम चाहें कि बैरूनी कोशिश से इन बुराइयों को जड़ से उखाड़ डालें और निस्तो नाबूद कर दें, तो ये बुराइयां किसी और नई सूरत में इससे भी ज्यादा जोरों शोर से पैदा हो जाएंगी, जब तक शख्सी जिंदगी और शख्सी चाल चलन की हालतों को तरक्की ना दी जाए। तो वो ये कहते हैं कि एक शख्स जो है, हर फर्द जो है वो कौम का, वो इकबाल का है ना कि हर फर्द है कौम, हर फर्द है मिल्लत के मुकद्दर का सितारा। इकबाल का एक मिसरा है कि हर इंसान जो है वो कौम के मुकद्दर का सितारा है। यानी वो अगर अपनी शख्सी हालत को दुरुस्त करेगा, हर आदमी अगर ये सोच ले कि मुझे अपनी शख्सी हालत दुरुस्त करनी है, तो कौम जो है वो ऑटोमेटिकली जो है वो कौम, उसे क्या कहते हैं कि खुद ब खुद उस कौम को गैरत और इज्जत आती है और वो कौम मजबूत होती है। ऐ मेरे अजीज हम वतनों, अगर ये राय सही है तो इसका नतीजा ये है कि कौम की सच्ची हमदर्दी और सच्ची खैर ख्वाही करो। गौर करो कि तुम्हारी कौम की शख्सी जिंदगी और शख्सी चाल चलन किस तरह पर उम्दा हो, ताकि तुम भी एक मुअज़्ज़ज़ कौम हो। क्या जो तरीका तालीम तरबियत का, बातचीत का, वज़ा और लिबास का, सैर सपाटे का, शुगलो अशगाल का तुम्हारी औलाद के लिए, इससे इनके शख्सी चाल चलन, अखलाको आदात, नेकी और सच्चाई में तरक्की हो सकती है, हाशा वकल्ला, जबकि हर शख्स और कुल कौम खुद अपनी अंदरूनी हालतों से आप अपनी इस्लाह कर सकती है। तो इस बात की उम्मीद पर बैठे रहना कि बैरूनी और इंसान की या कौम की इस्लाह तरक्की करेगी, किस कदर अफसोस बल्कि नादानी की बात है। वो शख्स दर हकीकत गुलाम नहीं जिसको एक खुदा ना तर्स ने, जो इस पर जुल्म का आका कहलाया जाता है, खरीद लिया है, या एक जालिम और खुद मुख्तार बादशाह गवर्नमेंट की रियायत है, बल्कि हकीकत वो शख्स असली गुलाम है जो बद अखलाकी, खुदगर्जी, जहालत और शरारत का मुतई और अपनी खुदगर्जी की गुलामी में मुब्तला और कौमी हमदर्दी से बेपरवाह है। वो कौमें जो इस तरह दिल में गुलाम हैं, वो बैरूनी जोरों से यानी उम्दा गवर्नमेंट या उम्दा कौमी इंतजाम से आज़ाद नहीं हो सकती, जब तक कि गुलामी की ये दिली हालत दूर ना हो। असल ये है कि जब तक इंसानों में ये ख्याल है कि हमारी इस्लाह और तरक्की गवर्नमेंट पर या कौम के उम्दा निज़ाम पर मुनहसिर है, इस वक्त तक कोई मुस्तकिल और बर्ताव में आने के काबिल नतीजा इस्लाह और तरक्की का कौम में पैदा नहीं हो सकता। वो कैसी ही उम्दा तब्दीलियां गवर्नमेंट या इंतजाम में लाई जावें, वो तब्दीलियां फानूसे ख्याल से कुछ ज्यादा रुतबा नहीं रखती, जिसमें तरह तरह की तस्वीरें फिरती हुई दिखाई देती हैं, मगर जब देखो तो कुछ भी नहीं। मुस्तकिल और मजबूत आज़ादी, सच्ची इज्जत, असली तरक्की शख्सी चाल चलन के उम्दा होने पर मुनहसिर है, और वही शख्सी चाल चलन मुआशरत और तमद्दुन का मुहाफिज, और वही शख्सी चाल चलन कौमी तरक्की का बड़ा जामिन है। जॉन स्टुअर्ट मिल
جو کہ اسی زمانے میں ایک بہت بڑا حکیم گزرا ہے۔ اس کا قول ہے کہ ظالم اور خود مختار حکومت بھی زیادہ خراب نتیجے پیدا نہیں کر سکتی، اس کی رعایا میں شخصی اصلاح اور شخصی ترقی موجود ہے، اور جو چیز کے شخصی اصلاح اور شخصی ترقی کو دبا دیتی ہے در حقیقت ہی شے اس کے لیے ظالم خود مختار گورنمنٹ ہے، پھر اس شے کو جس نام سے چاہو پکارو۔ اس مقولے پر میں اس قدر اور زیادہ کرتا ہوں کہ جہاں شخصی اصلاح اور شخصی ترقی مٹ گئی ہے یا دب گئی ہے، وہاں کیسی ہی آزاد اور عمدہ گورنمنٹ کیوں نہ قائم کی جاوے، وہ سب کچھ عمدہ نتیجے پیدا نہیں کر سکتی۔ اور اس اپنے مقولے کی تصدیق کو ہندوستان کی اور خصوصی ہندوستان کے مسلمانوں کی حالت کی مثال پیش کرتا ہوں۔ انسان کی قومی ترقی کی نسبت ہم لوگوں کے یہ خیال ہیں کہ کوئی خضر ملے، خضر یعنی کہ راستہ دکھانے والا، گورنمنٹ فیاض ہو یعنی کہ گورنمنٹ جو ہے وہ فراغ دل ہو، زیادہ اچھی ہو اور ہمارے سب کام کر دے۔ اس کے یہ معنی ہے کہ ہر چیز ہمارے لیے کی جاوے اور ہم خود نہ کریں، یعنی کہ بنیادی طور پر یہ جو سارے میں نے پیراگرافز پڑھے ہیں ان میں ایک ہی بات جو ہے وہ بار بار سر سید احمد خان نے مختلف پیرایہ بیان سے دہرائی ہے کہ جب تک ایک شخص کے اندر شخصی غیرت، شخصی ایمانداری، شخصی خودداری اور محنت کرنے کا جذبہ پیدا نہیں ہوتا تو وہ گورنمنٹ پر جتنا مرضی ڈیپینڈ کر لے کچھ بھی نہیں ہوگا۔ گورنمنٹ جتنی مرضی اچھی ہو جائے لیکن وہ برے آدمی کو کبھی سدھار نہیں سکتی جب تک وہ آدمی خود نہ سدھرنا چاہے۔ تو یہی بات ہے ہماری قوم کی بھی۔ یہ ایسا مسئلہ ہے کہ اس کو ہادی اور رہنما بنایا جاوے تو تمام قوم کی دلی آزادی کو برباد کر دے اور آدمیوں کو انسان پرست بنا دے۔ حقیقت میں ایسا ہونا قوت کی پرستش ہے اور اس کے نتائج انسان کو ایسا ہی حقیر بنا دیتے ہیں جیسے کہ صرف دولت کی پرستش سے انسان حقیر اور ذلیل ہو جاتا ہے۔ کیا لالا اشرفی مل جوہر روز لچھمی کی پوجا کرتے ہیں؟ اچھا، یہ اس دور کے نا لالا اشرفی مل جوہر اس دور کے بہت امیر آدمی تھے جب یہ سر سید احمد خان کا دور ہے، اور وہ لچھمی یعنی کہ لکشمی پیسے کو کہا جاتا ہے کہ وہ کیا اپنی دولت کی روزانہ پوجا کرتے تھے، لیکن وہ یہ کہتا ہے کہ نہیں، ایسا نہیں ہے، وہ دولت کی جو ہے وہ پوجا نہیں کرتے تھے، اور وہ یہ نہیں تھا کہ وہ جو ہے ہر روز کے تجربے کے مطابق کہ وہ جو ہے وہ محنت کرتے تھے اس دولت کو کمانے کے لیے، اس کی پوجا نہیں کرتے تھے، وہ کبھی پوجا سے نہیں بڑھی، اور بے انتہا دولت رکھتے ہیں۔ انسانوں میں کچھ قدر و منزلت کے لائق گنے جاتے ہیں، ٹھیک ہے، کہ انسانوں میں ان کا جو ہے وہ کتنی قدر و منزلت ہے۔ دولت کا معیار یہ نہیں ہے، بڑی دولت انسان کا اخلاق ہے، مصنف یہ کہہ رہا ہے۔ بڑا سچا مسئلہ اور نہایت مضبوط جس سے دنیا کی معزز قوموں نے عزت پائی ہے وہ اپنی مدد آپ کرنا ہے۔ جس وقت لوگ اس کو اچھی طرح سمجھیں گے اور کام میں لاویں گے تو پھر خضر کو ڈھونڈنا بھول جاویں گے۔ اوروں پر بھروسے اور اپنی مدد آپ، یہ دونوں اصول ایک دوسرے کے بالکل مخالف ہیں۔ پچھلا انسان کی بدیوں کو برباد کرتا ہے اور پہلا خود انسان کو۔ قومی انتظام یا عمدہ قوانین کے اجر کی خواہش یہ بھی ایک قدیمی غلط خیال ہے۔ ہر روز کے تجربے سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ شخصی چال چلن میں یہ قوت کے دوسرے کی زندگی اور برتاؤ چال چلن پر نہایت قوی اثر پیدا کرتا ہے، اور حقیقت میں یہی ایک نہایت عمدہ عملی تعلیم ہے، اور جب ہم اس عملی تعلیم کا علمی تعلیم سے مقابلہ کریں تو مکتب و مدرسے اور مدرسۃ العلوم کی تعلیم اسی عملی تعلیم کی ابتدائی تعلیم معلوم ہوتی ہے۔ زندگی کے علم کا یعنی زندگی کے برتاؤ کے علم کا، جس کو انگریزی میں لائف ایجوکیشن کہتے ہیں، انسان پر، قوم پر بہت زیادہ اثر ہوتا ہے۔ مکتب و مدرسہ و مدرسۃ العلوم کا علم طاق میں یا صندوق میں یا الماری میں کسی بڑے کتب خانے میں رکھا ہوتا ہے، مگر زندگی کے برتاؤ کا علم ہر وقت دوست سے ملنے، گھر کے رہنے سہنے، شہر کی گلیوں میں پھرنے، صرافہ کی دکان میں جانے سے، ہل جوتنے میں، کپڑا بننے کے کارخانے میں، کلوں کے کام میں۔ اچھا، یہ صرافہ کی دکان یعنی جو زیورات بیچتے ہیں، سونا وغیرہ بیچنے والے، ہل جوتنا زمینوں پر جو ہل چلایا جاتا ہے اسے کہتے ہیں، کپڑا بننا، کارخانے میں کلوں سے کام کرنا، یہ پرزے وغیرہ، کلے وغیرہ، یہ ان کو کہا جاتا ہے، اپنے ساتھ ہوتا ہے، اور پھر بے سکھائے اور بے شاگرد کیے لوگوں میں صرف اس کے برتاؤ سے پھیلتا جاتا ہے۔
یہ پچھلا علم وہ علم ہے جو انسان کو انسان بناتا ہے۔ اسی پچھلے علم سے عمل، چال چلن، تعلیم نفسی، نفس کشی، شخصی خوبی، قومی مضبوطی، قومی عزت حاصل ہوتی ہے۔ یہی پچھلا علم وہ علم ہے جو انسان کو اپنے فرائض ادا کرنے اور دوسروں کے حقوق محفوظ رکھنے اور زندگی کے کاروبار اور اپنی رعایت عاقبت کے سنوارنے کے لائق بنا دیتا ہے۔ اسی تعلیم کو آدمی صرف کتابوں سے نہیں سیکھ سکتا، اور نہ یہ تعلیم کسی درجے کے علمی تحصیل سے ہوتی ہے۔ لارڈ بیکن کا نہایت علم سے باہر اور علم سے برتر اور مشاہدہ آدمی کی زندگی کو درست اور اس کے علم کو باعمل یعنی اس کے برتاؤ میں کر دیتا ہے۔ علم کی بانسبت عمل اور سوانح عمری کی بانسبت عمدہ چال چلن آدمی کو زیادہ تر معزز اور قابل ادب بناتا ہے۔ اچھا، یہ آخر میں جو انہوں نے جو میں نے پیراگرافز پڑھے ہیں سر سید احمد خان کے لکھے ہوئے، تو یہ یاد رکھیں کہ سر سید احمد خان نے یہی بتایا ہے اس تمام سبق میں اور اس تمام پیراگرافز میں کہ ایک آدمی جو ہے وہ اپنے شخصی چال چلن کے تحت جو ہے وہ جتنا اچھا اپنی قوم کو ریپریزنٹ کر سکتا ہے یا قوم کی اصلاح کر سکتا ہے، اتنا دوسروں پر انحصار کر کے یا ڈیپینڈ کر کے نہیں کر سکتا۔ عزیز طلباء و طالبات، امید ہے کہ آج کا یہ خوبصورت لیکچر آپ کو بہترین طریقے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اپنے معلم حمزہ اقبال نظامی کو اجازت دیجیے، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔